अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, AHI मीडिया यूट्यूब चैनल पर आप तमाम का पुरतपा खैर मकदम है। गुज़िश्ता अय्याम की तरह आज भी एहकर अताउर रहमान दारुल इफ्ता जामियतुश शेख अब्दुल सत्तार नाम का गंदेवड़ा से चंद मसाइल जो सवालात हमारे दोस्तों ने किए हैं उनके जवाबात देने की कोशिश की जा रही है। हमारे एक भाई का सवाल है, एक इमाम और एक मुक्तदी दोनों ने नमाज़े फजर में नियत बांध ली। एक शख्स सुन्नत पढ़ रहा था इस उम्मीद पर कि मुक्तदी इमाम के पीछे खड़ा हुआ है, ये भी आ जाएगा, लेकिन वो नमाज में शामिल ना हो सका। तो क्या इन दोनों की नमाज हो गई? यानी एक इमाम साहब एक उनके पीछे, अगर दो लोग नमाज पढ़ते हैं तो आपस में करीब करीब खड़े होते हैं। अगर तीन लोग नमाज पढ़ते हैं तो एक इमाम साहब होते हैं और दो पिछली सफ पर खड़े होते हैं। तो एक शख्स जो मुक्तदी था उसने देखा कि एक तीसरा शख्स और है जो सुन्नत पढ़ रहा है। तो दोनों ने ये सोचा कि वो सुन्नत से फारिग होकर आकर जमात में शामिल हो जाएगा तो तीन लोगों की जमात बन जाएगी। इसलिए वो फासले पर खड़े हो गए और वो तीसरा शख्स किसी मजबूरी की वजह से जमात के अंदर शामिल ना हो सका। तो उनका सवाल ये है, क्या इन दो लोगों की नमाज हो गई? जवाब ये है कि इन दो लोगों की नमाज अदा हो गई, कोई हरज की बात नहीं है। एक और शख्स सवाल करते हैं कि एक ही जानवर में कुर्बानी और अकीका हो जाएगा या नहीं? नीज अकीके का गोश्त शादी की दावत में खिला सकते हैं या नहीं? दो सवाल हैं। एक तो ये कि क्या एक जानवर के अंदर कुर्बानी और अकीका दोनों हो सकते हैं? इसका जवाब ये है कि ईद उल अजहा के मौके पर जो बड़े जानवर होते हैं जिनमें 7 हिस्से हो सकते हैं, उनमें कुर्बानी के हिस्से भी हो सकते हैं और अकीक़े मसनूना भी उसके अंदर किया जा सकता है। दूसरा सवाल यह है कि अकीके के खाने को या गोश्त को शादी के खाने में शामिल किया जा सकता है या शादी की दावत में खिलाया जा सकता है? बिल्कुल खिलाया जा सकता है, लेकिन ये ध्यान रहे कि अकीका इस चीज का नाम है कि उसमें जहां आप खुद खाना खा रहे हैं, आपके रिश्तेदार खाना खा रहे हैं, बहुत ज्यादा लाजमी है और जरूरी है कि गरीब, यतीम, मिस्कीन, बेसहारा, बेवा, इस तरह के लोग भी उस खाने के अंदर शामिल हों। अलबत्ता शादी के अंदर जो खाना बनता है उसमें अकीके को जम किया जा सकता है, कोई हरज की बात नहीं है। एक भाई का सवाल है, अगर हम किसी दूसरे के दस्तरखान पर खाना खा रहे हैं तो क्या हम किसी तीसरे शख्स को वहां पर मदऊ कर सकते हैं खाने के लिए? अगर हमारी किसी ने दावत की है और हम उसके दस्तरखान पर खाना खा रहे हैं तो हमें किसी दूसरे के दस्तरखान पर इजाजत नहीं है कि हम किसी तीसरे शख्स को या आने वाले शख्स को इस बात पर मदऊ करें कि आइए आप भी हमारे साथ खाना खा लीजिए। ये हक मेजबान ही को हासिल है। रिहान जमशेद रुहाल कवि ये सवाल करते हैं कि झींगा खाना जायज है या नहीं? जिस तरीके पर पानी के अंदर बहुत सारी मछलियां रहती हैं और मछलियों का खाना जायज है, इसी तरीके पर यह झींगा भी एक जानवर होता है जो पानी के अंदर रहता है। इसमें फर्क इतना है कि बहुत सारे लोगों ने इस झींगे को भी मछली के अंदर शुमार किया है। तो जो लोग झींगे को मछली के अंदर शुमार करते हैं, यानी इससे भी मछली के एक किस्म शुमार करते हैं, उस एतबार से अगर खाते हैं तो जायज है। और अगर ये इसका शुमार मछलियों के अंदर नहीं होता है तो फिर ये जायज नहीं है। इसको जायज कहा गया है, अलबत्ता इससे किनारा बेहतर है, ना खाना ही बेहतर है।
عبد الرحیم دھنباد بہار سے معلوم کرتے ہیں کہ اگر فجر کی سنت چھوٹ جائے تو اس کو کب ادا کریں یا اس کو چھوڑ دیں؟ جماعت کھڑی ہو گئی ہے اور اگر سنت پڑھتے ہیں تو جماعت نماز فجر کے چھوٹ جانے کا خطرہ ہے، تو آپ جماعت کے اندر شامل ہو جائیے اور ان 2 سنتوں کو سورج نکل جانے کے 20 منٹ کے بعد ادا کر لیجئے۔ طلوع آفتاب کے بعد ان سنتوں کو ادا کرنا چاہیے، کر سکتے ہیں۔ ایک بھائی کا سوال ہے، یہ جو سر کے بال ہوتے ہیں اس میں کٹنگ کرا لیتے ہیں، کچھ لوگ سائیڈ سے چھوٹے کرا لیتے ہیں، اوپر بڑے رکھ لیتے ہیں، یہ کیا ہے؟ جائز ہے نہیں ہے؟ جو لوگ کٹنگ کراتے ہیں سائیڈ سے چھوٹے کرا لیتے ہیں اور اوپر کے بال بڑے رکھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بالوں کو ناپسند کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے بالوں کو برابر رکھا ہے، جتنے بال اوپر سر پر اتنے ہی سائیڈوں میں۔ جو لوگ یہ اس طرح کی کٹنگ کراتے ہیں، غیروں کا طریقہ استعمال کرتے ہیں، اس طریقے پر جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ ہمارے بہدود بھائی فتح پور سے یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں اور اس کمپنی میں پرفیوم لگا کر ہی کام کرنا آفس کے اندر ضروری ہوتا ہے۔ کمپنی کیا، وہ ایک پاسپورٹ آفس میں کام کرتے ہیں، آفس کے اندر پرفیوم لگا کر ہی انٹری ہوتی ہے اور اس پرفیوم میں الکوہل ملا ہوا ہوتا ہے اور ہمیں نماز بھی وہیں پر پڑھنی ہوتی ہے۔ تو اس کے بارے میں جواب یہی ہے کہ اس الکوہل کی ملاوٹ والے پرفیوم کو لگا کر نماز پڑھنا جائز ہے، درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک بھائی کا سوال ہے، اگر امام بالغ ہے اور مقتدی سب نابالغ ہیں تو کیا جماعت ہو جائے گی؟ یعنی جماعت کر رہے ہیں، جو امام ہے وہ تو بالغ ہے اور جو مقتدی ہے وہ نابالغ ہیں، یعنی 15 سال سے کم ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ نابالغ بچے اگر ہوشیار اور سمجھدار ہیں تو نماز ہو جائے گی، اور اگر وہ نابالغ بچے زیادہ چھوٹے ہیں، ہوشیار اور سمجھدار نہیں ہیں، پھر نماز باجماعت نہیں ہو پائے گی۔ ایک بھائی کا سوال ہے، اگر کسی شخص کو جریان کی بیماری ہے، اس نے نماز پڑھ لی اور اس شخص کو معلوم نہ ہو سکا کہ نماز کے دوران کوئی قطرہ آیا ہے تو کیا اس کی نماز ہو گئی؟ اس کے بارے میں جواب یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو مستقل پیشاب کے قطرے کی یا جریان کی بیماری ہے تو وہ وضو کر کے نماز پڑھے، اور اسے اگر کوئی اس طرح کا قطرہ محسوس ہوتا ہے تو اس کی نماز ہو جائے گی، البتہ اگلی جب نماز وہ پڑھے گا تو اسے وضو کر کے پڑھنی پڑے گی۔ لیکن اگر کوئی شخص اس طرح کا مستقل بیمار نہیں ہے اور اچانک کبھی اسے ایسا محسوس ہوا کہ کوئی مزی کا یا اس طرح کا کوئی قطرہ آیا ہے تو اسے نماز لوٹا لینی چاہیے۔ محمد غفران صاحب کا سوال ہے، کسی شخص نے پیشاب کیا اور استنجا نہ کیا، اس کے بعد نماز ادا کر لی تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ نماز کے لیے پاک ہونا شرط ہے، فرض ہے۔ اگر پیشاب کرنے کے بعد استنجا نہیں کیا تو گویا ناپاکی اس کے بدن کو لگی رہی، اب اس کے بعد اگر وہ نماز پڑھتا ہے بغیر استنجے کے تو نماز نہیں ہوگی۔ ایک صاحب کا سوال ہے، زید کی بیوی زانیہ ہے اور اسے وہ خود تسلیم کر چکی ہے اور وہ کئی بار بدفعلی کر چکی ہے، تو کیا شریعت کہتی ہے اس کو طلاق دے دی جائے یا رکھا جائے؟ جواب یہ ہے کہ اگر کوئی عورت زنا کی مرتکب ہو رہی ہے تو شوہر کو چاہیے کہ اسے سمجھائے، اور اگر وہ بہت زیادہ سمجھانے کے بعد بھی نہیں مانتی ہے، توبہ نہیں کرتی ہے اور اس بدفعلی پر اپنے آپ کو قائم رکھتی ہے تو پھر شوہر کو اجازت ہے، وہ طلاق دے سکتا ہے، اس پر کوئی سوال نہیں ہے۔ البتہ اس طریقے کے افعال عورتوں کو نہیں کرنے چاہیے اور مردوں کو کچھ دن یا کچھ جو بھی وہ مناسب سمجھے برداشت کرنا چاہیے، سمجھانا چاہیے۔ اگر سمجھانے سے نہیں مانتی ہے
تو آپ کو اجازت ہے, مردوں کو اجازت ہے, اس میں کوئی آپ سے مواخذہ نہیں ہوگا. بہت شکریہ. آج کے سوالات, ان کے جوابات دیے گئے. اس کے علاوہ بھی ہمارے دوست و احباب میں جو لوگ دارالافتاء سے روزمرہ کے مسائل کے تعلق سے معلومات کرنا چاہتے ہیں, وہ ہمارے نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں, فون کال بھی کر سکتے ہیں, اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد یا فیس بک پر آپ کمنٹ میں بھی سوال کر سکتے ہیں. آپ سوالات کیجئے, ہم انشاءاللہ حتی الامکان آپ کے سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.